RS फ्रूट कंपनी, फ्रूट की दुनिया के बेताज बादशाह अब्दुल सत्तार फ्रूट वाले। हमारे यहाँ उम्दा क्वालिटी के हर किस्म के फ्रूट दस्तयाब हैं। कुछ ऐसे भी फ्रूट जिनके नाम शायद आपने कभी ना सुना हो, लेकिन सालों से इन फ्रूट्स की जबरदस्त मार्केट बनी हुई है। जैसे सिर्फ सेब, संतरा, चीकू, मौसम्बी, केला, अनानास, आम वगैरह ही नहीं, बल्कि इनके साथ साथ मैंगो स्टील, रसबेरी, शहतूत, मलबेरी, चेरी, एवाकाडो, लीची केला, मिस्री केला, अमरफल, मिनी ऑरेंज, इंपोर्टेड अंगूर वगैरह का बड़ा खजाना। जी हाँ, मुनासिब दामों में हर किसी के लिए मुनासिब दाम, बेहतरीन क्वालिटी, बड़ा नाम, अब्दुल सत्तार फ्रूट वाले। हमारा पता उर्दू लाइब्रेरी के बिल्कुल नीचे, राम सेतु पुल, मालेगांव। दिए गए नंबरात पर कॉल करें। आप देख रहे हैं वाहिद दुलार न्यूज़। मैं हूं अहमद हबीब दुलार। आज हमारे साथ स्वेस हाई स्कूल के प्रिंसिपल अशफाक अहमद अय्यूबी सर तशरीफ़ फरमा है। मौलाना आज़ाद की यौम पैदाइश है, यौम तालीम है। देश भर ही नहीं, पूरी दुनिया में तालीमात को लेकर मौलाना आज़ाद ने उनका और अपने देश का नाम रोशन किया। कुछ गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं प्रिंसिपल स्वेस हाई स्कूल अशफाक अहमद अय्यूबी सर से। कुछ जानकारी लेते हैं, कुछ मालूमात लेते हैं। इल्म इंसान को इंसान बना देता है। इल्म बेमाया को सुल्तान बना देता है। इल्म अल्लाह अगर दे तो ईमान भी दे, वरना ये वो शय है जो शैतान बना देता है। हम तालीमात के बारे में और मौलाना आज़ाद के ख़यालात के बारे में कुछ जानते हैं अशफाक अय्यूबी सर से। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले तो मैं देश भर के तमाम तालिब इल्मों को मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा यौम तालीम के हवाले से, चूँकि 11 नवंबर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की यौम पैदाइश का दिन है और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हिंदुस्तान के पहले वज़ीर तालीम मुकर्रर हुए और वज़ीर तालीम रहते हुए उन्होंने दूरंदेशी से काम लेते हुए मुल्क के समाजी, माशरती, मिली तौर पे क्या बेहतर होगा, इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए नई तालीमी पॉलिसी बनाई जो बेहद कामयाब रही। उनकी ही याद में यौम तालीम के नाम से 11 नवंबर का दिन मनाया जाता है। तालीमात को लेकर अशफाक अहमद अय्यूबी सर का क्या ख्याल है, जो बच्चों को, तालिब इल्म को कुछ जहन नशीन हो सके ताकि मुस्तकबिल में वो कुछ सीख सके और उनके जहन में सर का कोई पैगाम जो हमेशा के लिए कायम रह सके। जानते हैं अशफाक अहमद अय्यूबी सर से। देखिए, खालिक कायनात ने ही सबसे पहले मोहसिन इंसानियत को ये कहा, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़, के पढ़ अपने रब के नाम से। तो पढ़ना और इल्म हासिल करना ये तो अल्लाह का हुक्म है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सभी पूरी इंसानियत को यह पैगाम दिया कि सबसे पहले पढ़ाई, क्योंकि इल्म इंसान को इंसान बना देता है। इल्म बेमाया को हैवान बना देता है। अगर इल्म नहीं है तो आपके पास कुछ नहीं है। इल्म से आप आसमान फतेह कर सकते हैं, ज़मीन की वसअतों को फतेह कर सकते हैं, समुंदर के सीने को चीर के आप समुंदर की मादनी दौलत को हासिल कर सकते हैं। बगैर इल्म के आपके पास कुछ नहीं है। इल्म ही आपको हर एतबार से, चार पहलू के एतबार से आपको मुस्तहकम और मजबूत बनाता है और इल्म ही आपको सिखाता है कि किस तरीके से इस दुनिया में, इस समाज में, इस माशरे में रहते हुए मुल्क और समाज की तरक्की के फैसले किए जा सकें। जैसा कि तालीम एक बेहतरीन शौक़ होता है, गरीब का बच्चा हो या अमीर का, हर बच्चे तालीम हासिल करना जानते हैं और चाहते भी हैं, मगर कुछ बच्चे वक्त और हालात के आगे, वालिदैन के काम काज के आगे टूट जाते हैं, घरेलू हालात के आगे। और कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनके वालिदैन माली तौर पर मजबूत होते हैं लेकिन वो तालीम में उतना शौक़ नहीं रखते, और कुछ अमीर बच्चे जो वही शौक़ रख कर आगे और बढ़ते हैं। और गरीब का बच्चा भी, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर पहुंच जाते हैं तालीम हासिल करने के बाद, मगर कुछ बच्चे टूट जाते हैं। उन टूटे हुए बच्चों के हौसले के लिए अशफाक अहमद अय्यूबी सर का क्या पैगाम रहेगा ताकि तालीम से कोई दूर ना रह सके और हालात के सामने टूट ना सके, और वो बच्चे भी जो कारोबारी तौर पर, माली तौर पर मजबूत होते हैं लेकिन उनके शौक़, तालीमी शौक़ कम होते जाते हैं, तो उन्हें क्या पैगाम होगा अशफाक अहमद अय्यूबी सर का कि उनके शौक़ बरकरार रहे और वो भी और ऊंचाई तक पहुँचे और अपने वालिदैन का नाम ऊंचाई तक ले जाएं, रोशन करें। जानते हैं अशफाक अहमद अय्यूबी सर से। देखिए जनाब आली, इल्म किसी की मीरास नहीं है, किसी की जायदाद नहीं है। इल्म तो अंबिया की मीरास है। हर कामयाब इंसान इल्म के ज़रिए ही आगे बढ़ा है।
اب علم کے لیے راہ میں آنے والی رکاوٹیں جیسے پیسے کا نہ ہونا، وسائل کا نہ ہونا، ماں باپ کی کم علمی، یہ میں سمجھتا ہوں یہ سب ایک بہانے بازیاں ہیں۔ آج اگر آپ دیکھیں گے کہ دنیا کے بڑے سے بڑے عہدے پر، دنیا کے بڑے سے بڑے سرمایہ دار اپنے اول دنوں میں وہ کافی تنگ دستی اور اسرت کا شکار تھے، غربت کا شکار تھے۔ انہوں نے اپنی غربت کو، اپنی اسرت کو، اپنی تنگ دامانی کو محسوس کیا، اور انہوں نے پہلے اپنے آپ میں ایک پروگرام بنایا کہ میں علم کے ہی ذریعے، تعلیم کے ہی ذریعے اپنی تمام تر کم مائگی کو، اپنی یعنی کمزوری کو، اپنی بے بسی کو دور کر سکتا ہوں۔ اس کے لیے انہوں نے دن رات محنت کی۔ آج اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس وسائل نہیں ہے، ہمارے پاس مسائل کی بھرمار ہے، ہمارے پاس سہولت نہیں ہے، ہمارے ماں باپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، نہیں، آپ حقیقت سے رائے فرار اختیار کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کے ماں باپ کے پاس پیسہ نہیں ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات میں ایسے کئی سخی حاتم کو پیدا فرمایا ہے جو رات کے اندھیرے میں ایک ہاتھ سے مدد کرتے ہیں، دوسرے کو خبر نہیں ہوتی ہے، اور جو بڑے بیلوس ہو کر خدمت کر رہے ہیں۔ شرط یہ ہے کہ آپ کے اندر علم حاصل کرنے کی طلب رہنی چاہیے۔ میں میونسپل کارپوریشن کا پڑھا ہوا ہوں۔ ایک وقت ایسے حالات آ گئے کہ یعنی مجھے دوسری جگہ جا کے مزدوری کرنا پڑی، مگر تب میں نے سوچا کہ میں یہ بکھرتی ہوئی تہذیب کو، اور بکھرتے ہوئے معاشرے کو، اور بکھرتے ہوئے یعنی جو حالات ہیں، اس کو کیسے اپنے بس میں کروں۔ تو میں نے علم کا ہی سہارا لیا، میں نے ڈگری حاصل کی، اور پھر میں نے اس کو ایک مشن کے طور پہ اپنایا، اور تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت کے اوپر بھی بچوں کی طرف توجہ کی۔ تربیت ہونا چاہیے، اور میں بچوں کو آج یہ پیغام دوں گا کہ بیٹا ٹھیک ہے 5G کا زمانہ ہے، ٹھیک ہے تمہیں ساری یعنی دنیا کی رنگینیاں بلا رہی ہیں، مگر بیٹا یہ وقتی عیاشیاں ہیں، یہ وقتی عیش ہیں، یہ وقتی راحت ہے۔ اگر آپ کو لائف ٹائم راحت چاہیے تو آپ اپنے وقت کی قدر کریں، آپ علم حاصل کریں، اور نامساعد حالات کو اور دشوار کن منزلوں کو فتح کریں۔ یہی میرا آپ کے لیے پیغام ہے۔ آپ کے لیے راحت آج نہیں ہے، آنے والے دن میں ہے۔ آپ فی الحال 10th 12th ڈگری، BSc، MBBS، آرکیٹیکٹ، اس طریقے کے لاتعداد ڈگریاں ہیں، آپ ان کو یعنی اپنا مقصد بنائیں، اس کو حاصل کریں، اور ہر ممکن کوشش کریں، اور ہو سکے تو IPS UPS قسم کے امتحان کو بریک کریں، اس کو نظر میں رکھیں تاکہ آپ پوری قوم کے کام آ سکیں۔ علامہ اقبال نے بہت پہلے کہا تھا کہ سبق پڑھ پھر صداقت کا، شجاعت کا، عدالت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ علم حاصل کریں آپ، علم ہی آپ کو بہتر انسان بنا سکتا ہے۔ اشفاق احمد ایوبی سر سے ہمارا آخری سوال ہے، کچھ والدین کے لیے جو ایسا سوچتے ہیں کہ اب تو ٹیچرز بنانے کے بعد نوکریاں نہیں ملتی، بہت سارے ڈاکٹرز ہو گئے ہیں شہر میں، معاشرے میں بہت سارے انجینئرز ہو گئے ہیں، کیا کرے گا پڑھ کے، کاروبار سنبھال یا پھر مزدوری کر۔ تو ایسے والدین کو ایک بہترین ٹیچر ہونے کی حیثیت سے اشفاق احمد ایوبی سر کا احکام بھی کہے تو کم ہوگا اور پیغام بھی کہے تو کم ہوگا، تو کیا پیغام اور کیا احکامات ہیں ایسے والدین کے لیے جو اپنے بچوں کو یہ سوچ کر ان کا مستقبل خراب کر رہے ہیں؟ جانتے ہیں اشفاق احمد ایوبی سر سے آخری سوال۔ دیکھیے، ہم لوگ ایک کوٹیشن پڑھے تھے انگلش میں کہ ٹاپ کی جگہ ہر وقت خالی رہتی ہے، اس کا اردو ترجمہ ہے کہ ایک دم جو ٹاپ کی جو جگہ رہتی ہے وہ خالی رہتی ہے۔ آج بھی جو اول پائیدان کی جگہ ہے وہ خالی ہے۔ یہ سب میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہانے بازیاں ہیں، رائے فرار اختیار کرنا ہے کہ D.Ed کرا کے کیا ملنے والا ہے، MBBS کرا کے کیا ملنے والا ہے، دنیا بھر کے انجینئر ہیں کیا ہونے والا ہے۔ نہیں، کرنے والا یہاں رہتے ہوئے بھی دنیا کو فتح کر سکتا ہے۔ آج مالیگاؤں سے جو تعلیم حاصل کیا ہے لڑکا لڑکیاں، میرے سامنے سینکڑوں مثالیں ہیں کہ جو فورین میں جا کے، ایبراڈ میں جا کے لاکھوں سے کما رہے ہیں، اور آج بھی ایک اچھے ڈاکٹر کی جگہ خالی ہے، ایک اچھے انجینئر کی جگہ خالی ہے، ایک اچھے ٹیچر کی جگہ خالی ہے۔ شرط یہ ہے کہ آپ نیک نیتی کے ساتھ اس چیز کو
حاصل کرتے رہیں. دینے والی ذات خدا کی ذات ہے. کہتے ہیں کہ یار اس کے ہاتھ میں شفا ہے, کوئی ڈاکٹر بن جاتا ہے, اس کی فہمائش, اس کی تدریس ٹیچر کی بہت اچھی ہے, یہ آرکیٹیکٹ, یہ انجینئر بہت اچھے نقشے بناتا ہے, اللہ عطا کر دیتا ہے. ماں باپ کی دعائیں کام آ جاتی ہیں. ماں باپ تو قطعی یہ نہ بولیں کہ کیا ملنے والا ہے, کیا کرنے والا ہے, کاروبار کر. ارے بھائی کاروبار تو کرنا ہے, کھیتی باڑی تو کرنا ہے, دکانداری تو کرنا ہے. آپ ایک سوال معاشرے کے لیے اپنی اولاد کو علم کی راہ پر لگائیں. میں ان ماں باپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خدا را آپ یہ سوچ کر اپنی ذمہ داری سے بھاگنے کی کوشش نہ کریں کہ کیا ملنے والا ہے. بہت کچھ ملنے والا ہے. دنیا بہت وسیع ہے, اللہ کی کائنات بہت وسیع ہے. جاب, سروس آپ کا انتظار کر رہی ہے. آپ اپنے اندر صلاحیت پیدا کریں. صلاحیت ہوگی تو آپ کے گھر تک لوگ آئیں گے اور آپ کو لے کر جائیں گے کہ چلیے یہ سروس آپ کا انتظار کر رہی ہے, یہ ہاسپٹل آپ کا انتظار کر رہا ہے, یہ آفس آپ کی راہ دیکھ رہی ہے. اپنے اندر صلاحیت پیدا کریں. اور وہ ماں باپ اس بات کو ضرور ذہن نشین کریں کہ نہیں, آج بھی علم ہی وہ راستہ ہے, تعلیم ہی وہ ذریعہ ہے جہاں سے سماجی, معاشرتی, تہذیبی, علمی, دینی, تنظیمی خوشحالی آ سکتی ہے. تو وہ ماں باپ اپنے بچوں کو ضرور بضرور علم کی دولت سے آراستہ و پیراستہ کریں. اس کے لیے اگر ان کو کچھ قربانیاں بھی دینا پڑتی ہیں, اپنا شوق قربان کرنا پڑتا ہے, تو بے شک وہ قربانی دیں اور اپنے بچوں کو علم کی راہ پر لگائیں.